بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مبین ایل ٹی وی پر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. تو آج کی یہ میری ویڈیو ان خواتین کے بارے میں ہے جو کہ بہت سی کریمز کو مکس کر کر ایک کریم بناتی ہیں اپنے چہرے کے استعمال کے لیے, لیکن وہ اس میں کچھ بہت ہی بنیادی اور اہم غلطیاں کرتی ہیں, جس کے بارے میں بتانے کے لیے آج ہمیں یہ ویڈیو بنانے کی ضرورت محسوس ہوئی. تو ہم آپ کو اس ویڈیو میں ان کریمز کے بنانے کے متعلق بہت ہی اہم اور بنیادی ضروری چیز کے بارے میں بتائیں گے, جس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے, ورنہ اس سے آپ کے جلد کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. تو یہ کریم, یہ چار کریمز ہیں جو کہ مکس کر کر بنانے جانے والی کریم میں سب سے زیادہ استعمال ہوتی ہے. ڈرموویٹ کریم ہے, ڈرموویٹ آئنمنٹ ہے, کلوبیویٹ کریم اور کلوبیویٹ آئنمنٹ. تو اس ویڈیو بتانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم آپ کو بتا سکیں کہ یہ ڈرموویٹ کریم, ڈرموویٹ آئنمنٹ, کلوبیویٹ کریم اور کلوبیویٹ آئنمنٹ, اگر آپ تھوڑا غور کریں تو ان کا فارمولا ایک ہی اور سیم فارمولا ہے. یعنی یہ دیکھیں, اس کا فارمولا کلوبیٹاسول 5%, اس کا بھی یہ ایک ہی فارمولا ہے اور اس کا بھی یہی فارمولا ہے کلوبیٹاسول. اگر آپ اس کے دوسری سائڈ پر دیکھیں گے تو یہاں آپ کو پتہ لگے گا یہ بھی 5% ہی ہے. یہ کلوبیویٹ کریم ہے, یہ کلوبیویٹ آئنمنٹ ہے, یہ ڈرموویٹ کریم ہے اور یہ ڈرموویٹ آئنمنٹ ہے. اکثر کریموں میں سب سے زیادہ یہ کریمیں ہی یوز ہوتی ہیں, اور بھی بہت سی کریمیں مکس ہوتی ہیں لیکن ان کے بارے میں ہم آپ کو علیحدہ ویڈیو میں بتائیں گے. لیکن آپ کو ان چار کریموں کے بارے میں معلومات دیتے ہیں کہ آپ انہیں کس طرح استعمال کریں. تو یہ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چاروں کریموں کا ایک ہی فارمولا ہے اور ہم یہ چاروں کریموں کو ایک کریم میں مکس کرتے ہیں. یعنی اس کی مثال ایسے ہے جیسے اگر ہم انڈیاں پکا رہے ہوں تو ہم چار الگ الگ چمچ مرچ یا کسی اور مسالے کے چار چمچ ڈالیں گے. یعنی اپنی طرف سے ہم نے ایک ہی چمچ ڈالنا ہے, لیکن ہم الگ الگ کمپنی کے اسی چیز کے چار چمچ اس انڈیاں میں ڈال دیتے ہیں. تو اس سے اس انڈیاں کو کھانے والے یا اس ہنڈیاں کا ہی نقصان ہو جاتا ہے. یہ مثال ہم صرف آپ کو اس لیے دے رہے ہیں کہ تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ سکے. یہ کلوبی ویٹ کریم جو ہے اس میں اور کلوبی ویٹ آئنمنٹ میں صرف یہ فرق ہوتا ہے کہ اس کی بیس جو اسی آئنمنٹ کی بیس ہے وہ آئلی بیس ہوتی ہے, اور کریم کی بیس جو سی ہے, یعنی جس چیز جب کریم یا آئنمنٹ کو تیار کرتے ہیں تو اس میں آئل کا استعمال ہوتا ہے اور اس کریم میں واٹر کا استعمال ہوتا ہے آئل کی جگہ. یعنی اس کی بیس, کریم کی بیس جو ہے وہ واٹر بیس ہے اور آئنمنٹ کی بیس آئل بیس ہے. اسی طرح یہ چیز ہے, بیٹنومیٹ کریم ہے, یہ واٹر بیس ہوتی ہے اور آئنمنٹ آئل بیس ہوتی ہے. یعنی یہ آئلی ہوتی ہے, یہ ذرا تھک ہوتی ہے. ایسے ہی یہ دونوں ہیں, کریم اور آئنمنٹ. تو آپ کو ان کریموں کے بارے میں اور آئنمنٹ کے بارے میں بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ صرف اگر استعمال کرنا ہے تو آپ اس کریم کو استعمال کریں. یہ بھی اتنا ہی فائدہ دے گی جتنی آپ یہ تین کریمیں استعمال کر رہے ہیں. یعنی یہ کریم استعمال کر لیں, اگر آپ کی سکن آئل بیس ہے تو اس کریم استعمال کریں, اگر ڈرائی سکن ہے تو پھر آپ آئنمنٹ استعمال کر سکتے ہیں. بیٹنوویٹ کریم اور ڈرموویٹ کریم اور آئنمنٹ بھی اسی طرح استعمال کر سکتے ہیں. اگر یہ آپ چاروں کریمیں استعمال کریں گے تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ نے ایک گلاس پانی کا بھرنا ہو اور آپ ٹوٹی چلا کر اس گلاس کو پانی کے نیچے رکھ دیتے ہیں, اور اگر پوری ٹنکی بھی خالی ہو جائے تو بھرنا تو صرف گلاس ہی ہے. اسی طرح ان چاروں کریموں کو مکس کرنے کی مثال ہی ایسے ہے کہ اگر آپ چار کریمیں بھی مکس کر لیں گی تو اس کی طاقت صرف ایک کریم جتنی ہی بنتی ہے. اگر آپ زیادہ یہ استعمال کرتے ہیں تو یہ سٹیرائڈ وغیرہ یا کوئی اور چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کے جلد کو بہت زیادہ نقصان دے سکتی ہیں.
तो हमारे इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ एक आगाही है कि अगर आपने क्रीम में मिक्स कर बनानी है तो सिर्फ इस डर्मोवेट को, क्रीम को, डर्मोवेट आइंडमेंट को, क्लोबीवेट क्रीम या क्लोबीवेट आइंडमेंट, इन चारों में से किसी एक को इस्तेमाल कर सकती हैं। आपके स्किन के हिसाब से अगर क्रीम की ज़रूरत है तो क्रीम करें, अगर आइंडमेंट की ज़रूरत है तो आइंडमेंट करें। अगर आपके इर्द गिर्द आपके रिश्तेदार, बहन भाई, दोस्त, अहबाब ऐसे क्रीम तैयार करते हैं तो उन्हें ये वीडियो लाजमी शेयर करें ताकि वो इस गलती से बच सकें। इस गलती के दो नुकसान आते हैं, एक तो वो आपके स्किन पर भी नुकसान दे सकती है और दूसरा ये पैसे का ज़ाया है, यानी आप एक ही चीज़ को चार चार दफ़ा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ।